المرق شوربة لذيذ مزيداره وشهي مور مرغوب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس اليوم في هذا الدرس الجمل التي تتعلق بالمطعم، الحصة الثانية. آج کے اس درس میں ہم مطعم سے متعلق جملوں کا دوسرا حصہ پڑھیں گے. المرق لذيذ وشهي شوربہ مزیدار اور مرغوب ہے. المرق شوربہ لذيذ مزیدار ہے وشهي اور مرغوب ہے. هل تناولت، کیا تم نے کھانا کھا لیا؟ هل، کیا تناولت، تم نے کھا لیا؟ یا هل اکلت، کیا تم نے کھانا کھا لیا؟ اکلت، تم نے کھا لیا. هذا اللحم طازج، یہ گوشت تازہ ہے. هذا اللحم، یہ گوشت. اللحم گوشت. طازج تازہ ہے. یا هذا اللحم طري، یہ گوشت تازہ ہے. طري تازہ ہے. والله هذا المرق مر جدا، بخدا یہ سالن بہت کڑوا ہے، یا یہ شوربہ بہت کڑوا ہے. والله بخدا هذا المرق، یہ شوربہ یا سالن مر کڑوا ہے. جدا بہت. هل تغديت يا اخي، بھائی کیا تم نے دوپہر کا کھانا کھا لیا ہے؟ هل تغديت، کیا تم نے دوپہر کا کھانا کھا لیا ہے؟ یا اخي، بھائی. غدا دوپہر کے کھانے کو کہتے ہیں. شنق العجین، آٹے کے پیڑے بناؤ. شنق پیڑے بناؤ. العجین آٹے کی. هل تعشیت، کیا تم نے رات کا کھانا کھا لیا؟ هل، کیا تعشیت، تم نے رات کا کھانا کھا لیا. عشاء رات کے کھانے کو کہتے ہیں. هل افطرت، کیا تم نے ناشتہ کر لیا ہے؟ هل، کیا افطرت، تم نے ناشتہ کر لیا ہے. الفطور، صبح میں جو ناشتہ کیا جاتا ہے اس کو عربی زبان میں فطور کہتے ہیں.